مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ جماعت اسلامی ہند کی جانب سے کل ہند سطح پر مسلم پرسنل لا بیداری مہم چلائی جا رہی ہے. اسی ضمن میں شہر کریم نگر کے اندر ایک عظیم الشان خطاب عام بعنوان مومن فقط احکام الہی کا ہے پابند رکھا گیا ہے، جس کو محترم مولانا حامد محمد خان صاحب، امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند تلنگانہ اڑیسہ، مہمان مقررین میں محترم جناب شیخ مصطفیٰ فاروق صاحب، رکن مجلس شورا جماعت اسلامی ہند دہلی، جناب مفتی محمد ندیم الدین صدیقی صاحب، ترجمان کل ہند تنظیم الائمہ مساجد، مولانا مفتی محمد غیاث محی الدین قاسمی صاحب، ضلعی نائب صدر جمعیت العلماء کریم نگر، مولانا محمد یوسف مدنی صاحب جمعیت اہل حدیث مخاطب فرمائیں گے. آپ تمام حضرات سے اس جلسے میں پرخلوص شرکت کی خواہش کی جاتی ہے. خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام رکھا گیا ہے. پھر ایک مرتبہ یاد دلاتے ہوئے کہ 27 اپریل بعد نماز مغرب خطاب عام ہوگا، آپ تمام حضرات سے اس میں شرکت کی پرخلوص خواہش کی جاتی ہے. اللہ ہم سب کی مدد فرمائے اور شریعت کی اللہ تو حفاظت. السلام، اللہ حافظ.